ختم کر دیا, کچھ کو لالچ دیا. جیسے اسی کتاب الفتن میں آپ پڑھیں, امام ابن حجر فرماتے ہیں لاکھ لاکھ روپیہ عبد الرحمن بن ابی بکر کو بھیجا, عبداللہ بن عمر کو بھیجا کہ لاکھ لاکھ لے لو اور یزید کی بیعت کر لو. انہوں نے کہا ہمارا دین پھر بہت سستا ہو گیا. لالچ بھی اس نے دینا شروع کیا. خدا کے لیے حدیثیں دیکھیں, تاریخ کو آگ لگائیں, یہ سب تاریخیں لکھ رہے ہیں مجلے اور دوسرے, وہی تبری جو جھوٹیاں اٹھائے پھرتے ہیں. بے آپ حدیث کی کتابیں کیوں نہیں پڑھتے کہ دین پر کیا قیامت گزر رہی تھی, اس کا ذکر نہیں کرتے تم لوگ, اللہ کا خوف نہیں تمہارے دلوں میں؟ تو انہوں نے کہا نہیں, ان کے منہ پر تھے بل نندا ہوں منوس نہیں رہے, ان کی تعریف کرتے ہیں, ان کی مزہ کرتے ہیں. اب دیکھیں یہ منافقت ہے یا نہیں, اب سارے کر رہے ہیں, کوئی وزیر اطلاعات ہے کوئی کر رہے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ سب جھوٹ ہے, مگر نہیں, ملوکیت جو ہے وہ کرواتی ہے بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے.